الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا وقائدنا وإمامنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعث معلما وقال النبي صلى الله عليه وسلم نذر الله امرأ سمع مقالتي فباعها
سمعها، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. معزز محترم حضرات علماء کرام، برادران اسلام، خواتین اسلام، آج بتاریخ 14 شوال المکرم سن 1426 ہجری مطابق 17 نومبر سن 2005 بروز جمعرات، جامعہ فاروق اعظم مدنیہ شہر جتوئی ضلع مظفر گڑھ میں، جامعہ عائشہ صدیقہ للبنات کی طالبات، بخاری شریف کے پہلے سبق یا افتتاح کے مبارک موقع پر حاضری اور گفتگو کی پہلی مرتبہ سعادت حاصل ہو رہی ہے. میں شکر گزار ہوں شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالحادی صاحب دامت برکاتہم محتمم و مدیر جامعہ فاروق اعظم، اور اپنے برادر مکرم ممتاز خطیب حضرت مولانا محمد یحییٰ عباسی صاحب نائب مدیر جامعہ فاروق اعظم کا، کہ انہوں نے اس بابرکت تقریب میں اور اجتماع میں مجھے حاضری کی دعوت دی. آپ نے جیسے سنا کہ جامعہ عائشہ للبنات جو اس ادارے کی یہ ایک شاخ اور برانچ ہے، اس میں تقریباً 30 طالبات کو یہ سعادت حاصل ہو رہی ہے کہ وہ قرآن کریم کے بعد سب سے زیادہ صحیح کتاب بخاری شریف کا پہلا سبق اور اس کے پڑھنے کا آغاز آج کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ اس کتاب کو بھی مبارک فرمائے، اور اللہ تعالیٰ انہیں ذوق اور شوق، محنت اور تمام آداب کے ساتھ پورا سال اس کتاب کو اور باقی اپنی کتابوں کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ اجتماع اور یہ مجلس جناب نبی کریم رحمت عالم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی ایک کتاب کے افتتاح کی مجلس ہے، اور اہل علم نے لکھا ہے کہ جس مجلس اور اجتماع میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کا بڑا تذکرہ ہو وہ مجلس گویا حضور علیہ السلام کی مجلس ہے. اس لیے اس اجتماع کے اور مجلس کے بڑے آداب ہیں، اور آپ سب حضرات سے میری یہ درخواست ہوگی کہ آپ اگر کہ جلسہ سننے کے لیے آئے مگر یہ نیت
کا طالب علم بن جائے گا اور حضور علیہ السلام نے یہ دعا کی ہے کہ اللہ اس آدمی کے چہرے کو بارونق کرنا چمکا دینا جو میری حدیث کو سن کر یاد کر لے اور پھر کس طرح اس کو سنا اس کو آگے سنا دے میں سوچ رہا تھا کہ جتوئی ایک چھوٹا سا شہر اور گاؤں دیہات یا قصبہ کہا جا سکتا ہے جو آج کے ترقی یافتہ دور میں ایک پسماندہ علاقہ کہلائے گا مادی اعتبار سے یہاں وہ زندگی کی سہولتیں اور اعلیٰ تعلیم کے مراکز نہیں ہیں جو لاہور میں یا اسلام آباد میں یا لندن میں اور واشنگٹن اور نیو یارک میں ہیں یہاں کی سڑکیں یہاں ہاسپٹل یہاں کے بازار یقیناً آپ کو بہت شہروں کی طرف جانا پڑتا ہوگا لیکن اللہ ہمارے بزرگوں کی قبروں کو منور فرمائے اور ان مدارس کو ہمیشہ قائم اور دائم رکھے کہ ان مدرسوں کی برکت سے آپ کے شہر جتوئی اور اس جیسے اور بہت سے دیہات اور شہروں کو علمی اعتبار سے، دینی اعتبار سے، روحانی اعتبار سے، قرآن و سنت کے علوم کے اعتبار سے پسماندہ نہیں کہا جا سکتا بلکہ ترقی یافتہ کہا جائے گا. کیا یہ کوئی تصور کر سکتا تھا کہ بخاری شریف جیسی کتاب پڑھانے والے جتوئی میں ہو، پڑھنے والی اور پڑھنے والے ہوں، اور اس کے تعلیم اور تدریس کے لیے باقاعدہ مدرسہ اور ادارہ اور مرکز قائم ہو؟ یہ ہمارے اکابر اور علماء کی محنت اور اسلاف کی محنت ہے. جہاں جتوئی کی بچی کو بخاری پڑھنے کے لیے عالمہ بننے کے لیے اور یہاں کے مسلمانوں کے بچوں کو حافظ و قاری اور عالم بننے کے لیے کسی دوسرے شہر میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. اس طرح کے جید علماء کرام موجود ہیں کہ آپ اپنے گھر سے باہر نکلیں اور آپ کو وہاں قرآن اور حضور کے حدیث کا علم مل جائے گا. یہ دینی مدارس کی بہت بڑی خدمت ہے اور ان مدارس نے ان علاقوں کو علمی اعتبار سے، دینی علوم کے اعتبار سے پسماندہ نہیں رہنے دیا. اللہ تبارک و تعالی ان مدارس کو ہمیشہ قائم رکھے اور اللہ قائم رکھے گا. یہ قرآن کے برکت ہیں، یہ حضور کی حدیث کے برکت ہیں. اللہ نے قرآن کو قیامت تک باقی رکھنا ہے، اسلام کو قیامت تک باقی رکھنا ہے، اللہ ان کے مراکز کو بھی باقی رکھے گا. یہ علم دین کے مرکز ہیں اور حدیث میں آتا ہے کہ جب علم پڑھنے والا یا پڑھنے والی بچی یا بچہ اپنے گھر سے روانہ ہوتا ہے، ابھی وہ مدرسے میں نہیں پہنچا، ابھی وہ درسگاہ میں نہیں پہنچا، ابھی استاد کے سامنے جا کر نہیں بیٹھا، ابھی اس نے پڑھنے کے لیے کتاب کو نہیں کھولا، وہ کلاس روم تک نہیں پہنچا، اپنے گھر سے ابھی روانہ ہوتا ہے قرآن اور حدیث پڑھنے کے لیے، تو اللہ کی رحمت کے فرشتے اس کے پاؤں کے نیچے اپنے پر بچھا دیتے ہیں. وہ اپنے گھر سے روانہ ہوتا ہے، دریاؤں کی مچھلیاں اس کے لیے دعا شروع کر دیتی ہیں، فضا میں اڑنے والے پرندے اس کے لیے دعا شروع کر دیتے ہیں. جب گھر سے روانہ ہونے پر اتنا ثواب ہے، جب یہ جا کر پڑھے گا اور کتاب کو کھولے گا تو پھر اللہ اس کو کتنی نعمتوں سے نوازے گا. زندگی کا مقصد علم دین ہے، باقی تمام مضامین
میٹرک ایف اے پی اے سائنس انگریزی ریاضی یہ ہماری زندگی کی ضرورت ہے ہماری زندگی کا مقصد نہیں ہے. جس طرح آپ گھر بناتے ہیں تو آپ کا مقصد تو آرام کا کمرہ ہے مگر آپ وہاں ضرورت کی خاطر باورچی خانہ کچن بھی بناتے ہیں باتھ روم اور واش روم بھی بناتے ہیں مگر آپ کا مقصد لیٹرین اور بیت الخلا نہیں ہوتا وہ آپ کی ضرورت ہے. آپ کا مقصد آپ کا بیڈ روم ہے. اسی طرح مثال کے سمجھ رہے کہ تمام باقی عصری مضامین وہ ہماری زندگی کی ضرورت ہے وہ ہماری زندگی کا مقصد نہیں ہے. ہماری زندگی کا مقصد قرآن اور حدیث کو سمجھ کر عمل کرنا ہے اللہ کی مرضیات کو معلوم کرنا ہے. جس طرح وضو یہ مقصد نہیں ہے نماز پڑھنا مقصد ہے وضو نماز کا ذریعہ ہے. اسی طرح سائنس ٹیکنالوجی کمپیوٹر ریاضی اور تمام باقی مضامین عصری اور وہ جو درس نظامی میں صرف و نحو منطق و فلسفہ پڑھائے جاتے ہیں یہ تمام مضامین یہ ہمارا ذریعہ ہے وسیلہ ہے ضرورت ہے وضو کی طرح ہے نماز کی طرح قرآن و سنت ہے. ہم اس کے ذریعے قرآن و سنت کو سمجھنا چاہتے ہیں. اس لیے آپ دیکھیے میڈیکل کالج اور یونیورسٹی میں پڑھنے والے کو ڈاکٹر کہا جاتا ہے لا کالج اور لا یونیورسٹی میں قانون پڑھنے والے کو قانون دان اور وکیل اور ایڈوکیٹ کہا جاتا ہے. سائنس کالج میں پڑھنے والے کو سائنس دان کہا جاتا ہے. انجینئرنگ کالج اور انجینئرنگ یونیورسٹی میں پڑھنے والے کو انجینئر کہا جاتا ہے. ان میں سے کسی ایک کو بھی عالم نہیں کہا جاتا. آپ لوگ بھی اگر عالم کہیں گے تو میسر پڑھنے والے کو کہیں گے. ڈاکٹر کا نام عالم نہیں رکھا جاتا سائنس دان کا نام عالم نہیں رکھا جاتا ایڈوکیٹ اور قانون دان کا نام عالم نہیں رکھا جاتا. عالم اس کو کہا جائے گا جو قرآن اور حدیث کو پڑھے. معلوم ہوا کہ اصل علم یہ وہ تمام فن ہے. اس لیے دنیا عالم دین اسی کو کہے گی جو مدرسے میں پڑھے گا اور قرآن اور حدیث کو پڑھے گا. وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ علم دین سے وابستہ کر دے وہ اللہ کے منتخب لوگ ہیں. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگوں میرے علم کو پڑھنے کے لیے قرآن و حدیث کو پڑھنے کے لیے تمہارے پاس لوگ آئیں گے ان کا خیال رکھنا. جن کا خیال رکھنے کی تاکید اللہ کا عظیم پیغمبر کر رہا ہے یہ مدرسوں کے طلبہ اور طالبات. اور خوش نصیب ہیں وہ بچیاں اور وہ بچے جو علم حدیث کو پڑھ رہے ہیں. خود علم دین بہت بڑی سعادت اور علم دین میں حدیث کا علم بہت بڑی سعادت. ہمارے مدرسوں میں ہم سب سے پہلے بچے کو قرآن پڑھاتے ہیں. کیا پڑھاتے ہیں بولو اسی آواز سے بولو قرآن. اور سب سے آخر میں یعنی آخری سال جو ہمارے یہاں فائنل ایئر ہوتا ہے آخری سال کی جو تعلیم ہوتی ہے اس میں حدیث پڑھاتے ہیں. اس کا نام دورہ حدیث ہے دورہ قرآن نہیں. مجھ سے ایک صاحب نے کہا مولانا آپ نے ترتیب الٹ کر دی حدیث پہلے پڑھاؤ قرآن تو سب سے آخر میں پڑھاؤ. آپ قرآن پہلے پڑھاتے ہیں حدیث بعد میں پڑھاتے. آپ کا آخری سال دورہ حدیث کہلاتا ہے جبکہ ہونا چاہیے تھا دورہ قرآن کیونکہ قرآن کا درجہ حضور کی حدیث سے زیادہ ہے. قرآن اللہ کی کتاب حدیث حضور کا فرمان. تو آپ آخر میں حدیث پڑھاتے ہیں شروع میں قرآن پڑھاتے ہیں. تو میں نے ان سے جواب میں کہا یہ ہمارے بزرگوں کی قائم کرتا ترتیب یہ آسمانی ترتیب کے مطابق ہے. جو اس لیے کہ قرآن کریم متن ہے حضور علیہ السلام کی حدیثیں اس کی تشریح اور تفسیر ہے. متن پہلے پڑھایا جاتا ہے اور اس کی ڈیٹیل بعد میں پڑھائی جاتی ہے. یاد رکھنا قرآن متن ہے اور حضور کی حدیث اس کی شرح ہے. حضور کی حدیث ایک اور لفظ کہنے لگا
کی تفسیر ہے، قرآن کی تشریح ہے، یعنی قرآن کو حضور نے کھول کر بتایا اور سمجھایا ہے، اور اللہ نے آپ کو معلم قرآن بنا کر بھیجا ہے، حضور کی حدیثیں قرآن کی شرح ہیں، اور جو ہم اپنے مدرسوں میں فقہ پڑھاتے ہیں اس فقہ کے لیے حضور کی حدیث مطلب ہے. حضور کا فرمان دونوں طرف ہے، قرآن کی تشریح کرتا ہے اور مجتہدین کو استنباط کے اصول دے کر متن دیتا ہے. علماء کرام میں یہ بحث ہے بطور کے مسلمانوں کہ قرآن کریم کی تفسیر کے علم کا درجہ زیادہ ہے یا حضور کی حدیث کے علم کا درجہ زیادہ ہے. تو جمہور علماء اکثریت علماء نے یہ کہا ہے کہ قرآن کریم کی تفسیر کے علم سے بھی زیادہ اونچا حضور کے فرمان اور حدیث کا علم ہے. اور اس کی وجہ یہ بیان کی ہے کہ قرآن کریم کے علم میں تفسیر میں قرآن کے الفاظ سے بحث ہوتی ہے. اس لفظ کا مطلب یہ، اس لفظ کا معنی یہ، اس لفظ کا ترجمہ یہ، اس لفظ کی اصل یہ ہے. وہاں قرآن کے الفاظ سے بحث ہوتی ہے، اور یہ قرآن کے الفاظ جو ہم پڑھتے ہیں یہ مخلوق ہے. جو اللہ نے پڑھا تھا وہ غیر مخلوق ہے، وہ اللہ کی صفت ہے، مگر میں اور آپ جو قرآن پڑھتے ہیں یہ مخلوق ہے. اور حضور علیہ السلام کی حدیث کے علم میں حضور کے افعال اقوال اور احوال کی بحث ہوتی ہے، اور حضور علیہ السلام بھی مخلوق ہے، اور قرآن کے یہ الفاظ جو میں اور آپ پڑھتے ہیں یہ بھی مخلوق ہے، اور قرآن حضور تمام مخلوقات سے اعلیٰ ہے. اس سے حضور علیہ السلام کی ذات سے بحث جس علم میں ہوگی وہ قرآن کی تفسیر کے علم سے بھی افضل ہے. اور میں ایک بات آپ لوگوں کو عام سمجھانے کے لیے کہتا ہوں، اور یہ اپنی بات نہیں ہے، یہ حکیم الاسلام حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب سب کے دور رحمت اللہ علیہ بڑی پیاری بات کہی، سونے کے پانی سے لکھنے کے قابل ہے. فرماتے ہیں لوگوں اللہ تک پہنچنے کا راستہ محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا اللہ نہیں ملے گا جب تک کہ حضور کے دروازے پر نہیں آؤ. حضور بتائیں گے اللہ کون ہے، اللہ کی ذات کیا ہے، اللہ کی صفات کیا ہے. اگر کوئی اپنی عقل سے اللہ کو خالق کو ڈھونڈے گا تو یا گائے کی پوجا کرے گا، یا پتھروں کی پوجا کرے گا، یا عورت کو اپنا خدا بنائے گا، یا سمندر اور دریا کے پانی کی پوجا کرے گا، یا چاند اور ستاروں کو اپنا خدا بنائے گا. اس کو اللہ نہیں ملے گا، اللہ اسی انسان کو ملے گا جو حضور کے دروازے پر آ کر حضور سے پوچھے گا آپ بتائیے اللہ کون ہے. اللہ حضور کے بغیر نہیں ملتا. اور اگلی بات یاد رکھیے، حضور صحابہ کے بغیر نہیں ملتا. ان کی آواز سے کہو سبحان اللہ، اور بلند آواز سے کہو. کوئی کہے مجھے حضور مل جائے ابو بکر عمر کے بغیر، یاد رکھو ابو بکر عمر عثمان و علی امیر معاویہ 124,000 صحابہ کے بغیر حضور اسی طرح نہیں ملتے جس طرح حضور کے بغیر اللہ نہیں ملتا. اللہ تک پہنچنے کا راستہ، اللہ کو پانے کا راستہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور حضور کو پانے اور ماننے کا راستہ صحابہ ہے. اور اسی طرح پر یاد رکھیں، حکیم الاسلام فرماتے ہیں کہ جس طرح اللہ حضور کے بغیر نہیں ملتا، اسی طرح پر اللہ کا کلام حضور کے کلام کے بغیر نہیں ملتا. اللہ کی ذات حضور کی ذات کے بغیر نہیں، اور اللہ کا کلام حضور کے کلام کے بغیر نہیں. آپ اللہ کا کلام سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ کو پہلے حضور کا کلام سمجھنا ہوگا. آپ قرآن سمجھنا چاہتے ہیں تو پہلے حضور کی حدیث سمجھنی ہوگی. قرآن بغیر حضور کے سمجھ میں نہیں آتا. اگر حضور کے بغیر قرآن سمجھ آ سکتا تو اللہ اس کو بیت اللہ کی چھت پر اتارتا، حضور کے دل پر نہ اتارتا. اللہ نے اس کو بیت اللہ کی چھت پر نہیں اتارا، بلکہ کہاں اتارا ہے؟ اونچی آواز سے بولو، حضور کے. اے اللہ جو بول رہے ہیں ان کو مدینہ دکھا. آپ کہو گے، جواب دو گے کہ نہیں دو گے؟ اور آپ کو پتہ ہے مدینہ کون سا شہر ہے؟ اللہ اکبر. ہم حدیث پڑھ رہے تھے، وہ حدیث آ گئی تو میں نے طالب علموں سے ایک بات کہی، اللہ نے دل میں ڈالی. حدیث یہ تھی، حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ
قبروں سے لوگوں کو اٹھائیں گے اور عالم آخرت قائم کریں گے تو سب سے پہلے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے روضہ مبارک سے اٹھایا جاؤں اور فرمایا اس کے بعد اللہ ابو بکر و عمر کو اٹھائیں گے اور میں ان دونوں کے ساتھ جنت البقیع مدینہ منورہ کے قبرستان کے پاس آؤں گا. اللہ میری آنکھوں کے سامنے جنت البقیع مدینہ منورہ کے قبرستان میں جو لوگ سو رہے ہیں اللہ ان کو زندہ کرے گا اور اٹھائے گا. فرمایا مدینے والوں کے ساتھ کھڑا ہو کر مکے والوں کا انتظار کروں گا. مکہ المکرمہ میں جو لوگ جنت المعلیٰ میں سو رہے ہیں وہاں کے قبرستان میں اللہ ان کو زندہ کر کے مکے سے مدینے لائے گا. میرے ایک سائڈ سے مکے والے ایک جانب مدینے والے ہوں گے. میں اللہ کی بارگاہ میں جاؤں گا اور میں جا کر اللہ سے کہوں گا, پہلے یہ کہوں گا اللہ مدینے والوں کو بخش دے, پھر کہوں گا اللہ مکے والوں کو بخش دے, پھر کہوں گا اللہ بدر میں شہید ہونے والوں کو بخش دے اور شریک ہونے والوں کو بخش دے, پھر عہد والوں کے لیے میں سفارش کروں گا اللہ ان کو بخش دے بغیر حساب کے جنت میں داخل کر دے. یہ حضور کا فرمان اور حدیث ہے. جب ہم پڑھ رہے تھے تو میں نے طالب علموں سے کہا کہ حضور علیہ السلام پر عقل یہ کہتی ہے جب حضور یہ بات بیان فرما رہے تھے اللہ کی طرف سے وحی آ جاتی کہ میرے محبوب سفارش مجھ سے کر رہے ہو کہ ان کو جنت میں داخل